मिडिल ईस्ट की बाकी कंट्रीज राणा साहब, उनके लिए न्यूट्रल रहना अब मुमकिन हो पाएगा? मीनवाइल जिसे डील ऑफ द सेंचुरी कहा जा रहा था, जो बढ़ती हुई पींगें थी मुख्तलिफ अरब ममालिक और इसराइल के दरमियान, उनको अब डेड समझा जाए? Being a student of defense and strategic studies, I take it in a different way जी. Basically पहले तो ये है कि जो 3 एजेंसीज हैं इसराइल की, मुसाड का तो सबको पता है, वो ओवरसीज इंटेलिजेंस एजेंसी है. उसके अलावा अमान है मिलिट्री इंटेलिजेंस एजेंसी, और शबक है इंटरनल सिक्योरिटी एजेंसी. अच्छा, ये तीनों जो सिक्योरिटी की यूनिट्स हैं, इन तीनों का यहाँ पे देखा जाए तो एक फेलियर है. और दे वर कॉट, आई वुड से दैट इजराइल वाज कॉट ऑफ गार्ड, और बिल्कुल ऑफ गार्ड. एंड द रीजन इज देयर इंटरनल पॉलिटिक्स, द वीकनेसेस ऑफ नेतन्याहू. नहीं जी, आप ये गलत सोच होगी है, ऐसा नहीं है. जब ये इट इज़ अ सिक्योरिटी मैटर, और इसमें नेतन्याहू का या पॉलिटिक्स का इसमें कोई ताल्लुक नहीं है. बेसिकली मैंने कहा कि इजराइल वाज कॉट ऑफ गार्ड थे इजराइल वाली इंटेलिजेंस एजेंसीज, मुसाड, अमान एंड शबक, जो कि मेन एजेंसीज हैं. और इसके अलावा जो डिफरेंट दूसरे इंटेलिजेंस यूनिट्स हैं, वो भी 3 एक अदद हैं मिलिट्री इंटेलिजेंस के, वो भी ऑफ गार्ड थे सारे, और उनको भी इस चीज़ का इल्म नहीं था. अब 3 जगह से हमला होता है, 3 तरफ से, ठीक है जी. अब तीनों जगह से हमला होता है, और सारा उसका जो जिस पे सरवाइव करता रहा फ्रॉम द लास्ट लाइक 50 ईयर्स इजराइल, कि जनाब ये हमारा सिस्टम है एंड नोबडी कैन ब्रेक दिस सिक्योरिटी सिस्टम, वो उसको वो बिल्कुल उस पर बिल्कुल बलिया मेट हो गया. अब ये पूछा जाए कि जनाब ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, दैट्स अ सेपरेट थिंग. मेरे ख्याल में द मेजर रीजन वाज कि 80% जो आर्टिलरी एमुनिशन है इजराइल का, 80% वो यूक्रेन में गया हुआ है. 80%. तो अगर 80% आर्टिलरी और एमुनिशन आपका गया हो यूक्रेन में, और यहाँ पे आपके पास पीछे जनाब इजराइल के अंदर पीछे रह जाए 20%, तो वो जाहिर है वो चीज़ें आप नहीं कर सकते जो फुल स्ट्रेंथ में जिस तरीके से सोचा जा रहा था कि फुल स्ट्रेंथ में स्ट्राइक करेगा इजराइल, वो ऐसा अभी भी नहीं हो रही. और अभी उसको जिस तरीके से मैनेज करने की कोशिश की जा रही है, वो ये है कि उसमें कोई ना कोई थर्ड पार्टी बैठ के नेगोशिएशंस करे, ताकि जनाब किसी ना किसी तरीके से वहां से पुल आउट किया जा सके. यूक्रेन से जो आर्टिलरी है या एमुनिशन है, उसको पुल आउट करके वापस लाया जा सके. अच्छा, एक बात बिल्कुल क्लियर है कि जनाब अमेरिका इज स्टैंडिंग शोल्डर टू शोल्डर विद इजराइल, और उन्होंने अपनी जो अमेरिका ने जो उनकी फाइनेंशियल असिस्टेंस है इजराइल की, उसको भी डबल कर दिया है, और उन्होंने बहरी बेड़ा भी भेज दिया है. और उसके अलावा जो भी उन्हें ज़रूरत होगी किसी भी किस्म की, वो हर चीज़ उनको संडे को, यानी कि कल रात तक वहाँ पे पहुँच चुकी है, और वहाँ पे सब चीज़ें उनके पास पहुँची. नाउ हाउ विल दे मैनेज इट इन द डेज टू कम, दैट इज़ अप टू द मिलिट्री स्ट्रेटजी. क्या बनाते हैं वो, उस हिसाब से वो चला जाएगा. अब एक चीज़ ज़रा जहन में ज़रूर रखें कि ये जो कहा जा रहा है कि यहाँ पे रुक जाएगा सारा काम, मेरा नहीं ख्याल यहाँ पे रुकेगा. और यहाँ पे इसलिए नहीं रुकेगा क्योंकि यहाँ पे बहुत सी चीज़ें इन्वॉल्व हो जाएंगी, बहुत सी कंट्रीज इन्वॉल्व हो सकती हैं. अब एक चीज़ तो बिल्कुल क्लियर है कि एक लाइन ड्रॉ हो गई है कि जनाब कुछ लोग आधे लोग या आधी कंट्रीज जो इजराइल के साथ हैं, और आधी कंट्रीज जो है वो पैलेस्टीनियंस के साथ हैं. तो उन्होंने अपनी एक लाइन ड्रॉ की हुई है, दे आर गोइंग अकॉर्डिंगली. अब देयर आर कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट्स कि जनाब ईरान ने हमास को हेल्प आउट किया है, लेकिन एट द वेरी सेम टाइम कुछ यहाँ से इंडिकेशंस ये आ रही है कि हमास को ईरानियंस ने हेल्प आउट नहीं भी किया. तो दे आर कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट्स. बट द इंटरेस्टिंग पॉइंट इज कि अगर यहाँ से हमास स्ट्राइक कर रहा है, ठीक है, ये मिलिट्री वॉर गेमिंग समझ ले आप, कि अगर यहाँ से हमास स्ट्राइक कर रहा है और यहाँ से दूसरे एंड से हिजबुल्ला भी स्ट्राइक करना शुरू कर दे इजराइल पे, जैसे कि किसी हद तक उन्होंने शुरू किया है, तो इट्स गोइंग टू बी अ सिचुएशन, और वो सिचुएशन बन जाएगी इजराइल के लिए. और उस सिचुएशन में जबकि बहरी बेड़ा अमेरिकन रास्ते में पहुंच चुका है, बल्कि ऑलमोस्ट देयर है, और उसके बाद जो 80% जिसकी मैं बात कर रहा हूँ एमुनिशन जो है
جو کہ وہاں پہ استعمال ہو رہا ہے یوکرین میں اسرائیل کا، اس کو وہاں سے پل آؤٹ کرنا بھی ایک ایشو ہوگا. وہ ساری چیزیں جب وہاں پہ اکٹھی ہو جائیں گی اسرائیل کے اندر پھر پراپر سٹرائکس ہوں گی. لیکن اس کا ایک اثر یہاں پہ یہ بھی پڑے گا کہ جو وار چل رہی ہے بٹوین یوکرین اینڈ رشیا، اس کو بھی ذرا ذہن میں ضرور رکھیں، کیونکہ اس میں ایک اس میں کہا جائے نا کہ ایک چیز رک جائے گی، کہیں نہیں رکے گی، نہیں، اس میں بہت سی چیزیں پھیلیں گی. بہت سی کنٹریز جو ہے وہ اپنی لائنز ڈرا کر کے ایک طرف ہو جائیں گی، کچھ کنٹریز دوسری طرف ہو جائیں گی، اور پھر ایک نیا یہاں پہ دنیا میں کرائسس کھڑا ہو سکتا ہے. اور اس کرائسس سے بچنے کے لیے بہتر یہ ہے کہ اس وقت کوئی نیگوشیٹ کرے. لیکن نیگوشیشن کا ایشو یہ ہے کہ اس وقت اسرائیل اور پیلسٹینینز دونوں، یا حماس، لیٹ می پٹ اٹ دس وے، حماس ہو، حزب اللہ ہو، اسرائیل ہو، کوئی بھی اس وقت نیگوسیشنز کے لیے تیار نہیں ہے. حزب اللہ کو اگر کہا جائے کہ جناب آپ نیگوسیشنز کریں تو وہ کہے گا جناب یہ ٹائم بائے کر رہے ہیں اسرائیل والے، اور یہ چاہتے ہی ہے کہ یوکرین سے جتنا ایمونیشن ہے وہاں پہ آ جائے تو پھر ہم پہ اسٹرائک کریں گے. لیکن صرف ایک 10 کلومیٹر کی پٹی ہے، لیٹ می پٹ اٹ دس وے، 10 کلومیٹر کی ایک پٹی ہے جس پہ جنگ جاری رہے گی. اور وہ 10 کلومیٹر کی پٹی اگر پیلسٹینینز اس پہ قبضہ کر لیں، میں آسان لفظوں میں بتا، اس پہ قبضہ اگر کر لیں تو پھر یہ جو نیا یہاں پہ ہونے جا رہا تھا ایگریمنٹس بٹوین ڈفرینٹ کنٹریز، اور جس میں سعودی عربیہ بھی شامل تھا، جس میں اور مسلم کنٹریز بھی شامل تھی، پھر ایک ہرڈل کریٹ ہو جائے گا، کیونکہ وہ اس میں بائیفرکیشن ہو جائے گی. اور جب بائیفرکیشن ہو جائے گی تو پیلسٹینینز ول اسرٹ ان دیٹ ایریا، اور ان کے بغیر، ان کی مرضی کے بغیر پھر کچھ نہیں ہوگا. لیکن ابھی جو جنگ ہے وہ صرف 10 کلومیٹر کی پٹی پہ. رانا صاحب، صداقت عباسی صاحب کے والے سے آپ نے پریڈکٹ تو کر دیا تھا، ان کا انٹرویو کیوں نہیں آن ایئر ہو سکا؟ یہ تو ڈان کی ایڈمنسٹریشن کا فیصلہ تھا جی، اور میرے خیال میں وہ جیسے ان کے فیصلہ ہو اسی طرح ہوگا. ریکارڈ ہو گیا تھا انٹرویو، لیکن تو تلافی ہو گئی ان ڈان. تلافی کس چیز کی؟ یعنی انٹرویو تو انہوں نے دے دیا نا وہ، لیکن آن ایئر نہیں ہوا، تو وہ جو ان کی عافیت تھی وہ ہو گئی، ان کو بخشش ان کی ہو گئی صداقت عباسی صاحب کی؟ صاحب کدھر ہوتے ہیں مجھے تو یہ بھی نہیں پتا. رانا صاحب نہیں پتا، اس مطلب ہے کہ نہیں پتا. نہیں، وہ تو ہمیں پتا ہے کہ وہ گھر ہیں، لیکن آپ کو پتا ہے کہ پریس کانفرنس ہو، انٹرویو ہو، اس کے بعد ان کو معافی ملتی ہے، آپ کو پتا ہے. تو یہ ہو چکا ہے انفارمیشن کے جی نہیں وہ ابو ذر ٹھیک کہہ رہے ہیں، گھر پہ نہیں ہے. ابو ذر کی انفارمیشن ٹھیک ہے، وہ گھر پہ نہیں ہے، میرے خیال میں دوبارہ وہ کہیں سیر پہ نکلے ہوئے ہیں. اب آپ کو انٹرویو دیں گے، کس سے انٹرویو دیں گے؟ رانا صاحب آپ بھی انٹرویو کر سکتے تھے. انٹرویو دیں گے. یہ تو ایک شو میں یہ میں نے دیکھا تھا، اطہر وہاں پہ بات کر رہا تھا کہ میں باہر جا کے گیٹ سے تکتا رہا کہ جناب پتہ نہیں میرے منو کو انٹرویو دینا آیا کہ نہیں آیا. میرے خیال میں یہ پتہ نہیں کس کے ساتھ انٹرویو تھا. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جس طرح کامران شاہد صاحب کے گھر خود ہی ایک بندہ پہنچ گیا، تو کوئی پتہ نہیں کل رانا صاحب کے گھر پہ باہر بندہ شیخ رشید صاحب آ جائیں کہ میں لاپتہ نہیں ہوں، میں تو انٹرویو دینے کے لیے کسی اینکر کا گھر ڈھونڈ رہا تھا. 1 مہینے سے مختلف گھروں میں گھنٹیاں بجا کے پوچھ رہا تھا یہاں کوئی اندر اینکر رہتا ہے انٹرویو دینا ہے. میں نے فاروق حبیب بھی آ سکتے ہیں، وہ میں وہ عرض کر رہا تھا. اور دوسرا اس میں جی تو باقی آپ رانا صاحب اپنا آنسر ختم کیجیے. میں آنسر ختم کرتا ہوں جی. آپ بولتے ہوئے سردیاں شروع ہوتی ہیں نا، وہ آوازیں لگاتے ہیں گرم انڈے لے لو، تو اسی طرح کہیں گے انٹرویو لے لو. انٹرویو لے لو. آج ہمارے اسٹوڈیو میں آج بارش ہو رہی ہے، اطہر صاحب چھتری لے کے. اطہر صاحب کو دیکھیں نا یہاں پہ حالات یہ ہیں، اطہر صاحب گیٹ سے باہر جا کے چیک کرتے ہیں جناب کہ کوئی آیا سب منو انٹرویو دین یا نہیں آیا، اور نہ رہتے چھتری پھاڑ کے بیٹھے. اچھا میں اس میں ایک چھوٹا سی چیز چھوٹی سی عرض کر دوں. بارش ہو رہی تھی اسلام آباد میں، اس لیے چھتری میرے پاس ہے. بارش نہیں ہو رہی نا، کوئی پتہ نہیں ہوتا. اچھا دوسری بات یہ کہ دیکھیں میں عرض کر رہا تھا کہ جس طرح ابھی بات ہو رہی تھی کہ نون لیگ کو جن حالات کا سامنا تھا 2018 میں، اب پی ٹی آئی کو بھی ان حالات کا سامنا ہے. دیکھیں یہ موازنہ فیکچولی اور انٹلیکچولی یہ درست نہیں ہے. کیا 2018 میں نون لیگ کو ان حالات کا سامنا تھا کہ ان کے لوگ اس طرح ٹی وی پہ آ کے انٹرویو دے رہے تھے؟ 2018 میں جس وقت خواجہ آصف صاحب
साहब हार रहे थे वो तो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट को रात को कॉल फोन करके कह रहे थे मैं हारा हूँ, ठीक है, अतर आपके मुताबिक ये बिल्कुल